وسع اعظم حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں بے شک میرا ہاتھ میرے مرید پر ایسا ہے جیسے زمین پر آسمان ہے اور اگر میرا مرید عمدہ نہیں تو کیا ہوا میں یعنی اس کا آقا عبد القادر تو اچھا ہوں بے نظیر ہو سے اعظم